अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मैं आप सबका इस्तकबाल करता हूँ हमारे प्रोग्राम सलाह वर्कशॉप, नमाज का सही तरीका। पिछले एपिसोड में हमने देखा था नमाज क्यों इतनी ज़्यादा ज़रूरी है हमारी पूरी ज़िंदगी के लिए, हमारी आखिरत के लिए। उसके बाद हमने देखा था कि हम अपनी नमाज में कैसे ज़्यादा सवाब हासिल कर सकते हैं, खुशू के ज़रिए, नमाज में सुन्नतों पर अमल करके, नमाज इत्मीनान और सुकून से पढ़ के, नमाज अव्वल वक्त पर पढ़कर, नमाज में समझ कर कि हम क्या कह रहे हैं और नमाज को जमात के साथ पढ़ के। आइए आज हम अपनी नमाज की तरफ आगे बढ़े। अभी मैं आपके सामने नमाज के 6 शुरूत रखना चाहता हूं, 6 शर्तें, कंडीशंस, यानी ये कंडीशन पूरी होगी तो जाकर नमाज को एक इंसान पढ़ सकता है। अगर ये कंडीशंस पूरी ना हो तो वो नमाज नहीं पढ़ सकता। जैसे मैं आपको एक दुनियावी मिसाल देता हूं, अगर आप बच्चे को स्कूल में दाखिला कराने के लिए ले जाएं तो सबसे पहले स्कूल वाले चेक करेंगे कि इसकी उम्र कितनी है। एज के हिसाब से जो शर्त है, मिनिमम शर्त की इतनी उम्र तो होनी चाहिए, एज क्वालिफाइड है या नहीं है। मिसाल के तौर पे किसी स्कूल में देखते हैं कि वो टॉयलेट ट्रेंड है या नहीं है बच्चा, किसी स्टैंडर्ड में देखते हैं कि अल्फाबेट्स का रिकॉग्निशन उसे आता है नहीं आता है। ऐसे बहुत सारे कंडीशंस होते हैं, अलग अलग कोर्सेज के कंडीशंस होते हैं। नमाज की ये 6 शर्तें मैं चाहता हूं आप सब अभी कभी याद करें इंशाल्लाह। नमाज से पहले हैं ये कंडीशंस पूरी करेंगे तब जाके नमाज हो सकती है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले दुखुलुल वक्त, यानी वक्त शुरू हुआ नहीं हुआ। अगर नमाज का वक्त ही शुरू नहीं हुआ है तो क्या कोई इंसान नमाज पढ़ सकता है? नहीं पढ़ सकता। कुरान की आयत है सूरह निसा की, सूरह नंबर 4 आयत नंबर 103। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना स्वलाता कानत अलल मोमिनीना किताबम मौकूता। नमाज अपने मुतय्यन मुकर्ररा वक्तों पर मोमिनों के लिए फर्ज की गई है। कब फर्ज की गई है? अपने वक्तों पर फर्ज की गई है। किताबम मौकूता, तो वक्त पर अल्लाह ताला ने मुतय्यन किया है। वो वक्त आया नहीं है तो हम नमाज कैसे पढ़ सकते हैं? मिसाल के तौर पर इशा की नमाज कोई सुबह सुबह ही पढ़ ले, चलेगा। असर की नमाज फजर के ही वक्त पर पढ़ ले, चलेगा? नहीं चलेगा। दूसरी कंडीशन यह है कि हमारे जिस्म पर, हमारे कपड़ों पर और नमाज की जगह पर कोई भी नजासत नहीं होनी चाहिए, कोई भी गंदगी, पलीदगी नहीं होनी चाहिए। अब इसमें गंदगी किसे कहते हैं? जैसे बाज लोग क्या कहते हैं कि कपड़े बहुत गंदे हैं, मैं नमाज नहीं पढ़ सकता। गंदे से क्या मुराद? क्या पसीना है तो नमाज नहीं पढ़ सकते हैं क्या? नहीं, बिल्कुल पढ़ सकते हैं आप। ये अलग बात है कि कपड़े साफ हो तो बेहतर है, पसीना ना हो तो बेहतर है, स्मेल नहीं आ रही है तो भी बेहतर है। लेकिन कौन से वो लिबास है, कौन सी वो चीज है, कौन सी वो पलीदगी है, गंदगी है, नजासत है जिसकी होने से नमाज नहीं पढ़ सकते हैं? ये एक अलग टॉपिक है, इस कोर्स में फिट नहीं होता है। जैसे इशारतन कह रहा हूं, जैसे पेशाब है, पाखाना है, हैज का खून है या कुत्ते का लुआब है, ये सब जो गंदगी है, जो शरई तौर पर गंदगी है। जैसे बाज लोग क्या कहते हैं कि मिट्टी लग गई थी। अब मिट्टी लग गई, आप नमाज नहीं पढ़ रहे हो, ये तो बिल्कुल ऐसी बात है। बाज लोग इसमें जैसे कि गुलू करते हैं, एक ऐसा एग्जैजरेट करते हैं। बाज लोग ऐसे नमाज के अलग ही कपड़े बना के रखते हैं, बोले ये कपड़े पहन के ही नमाज होगी। तो देखिए, गुलू मत करिए, लेकिन टॉपिक को समझ लीजिए। ये टॉपिक हमारा आज का टॉपिक नहीं है, वो एक अलग कोर्स होना चाहिए, फिर कभी इंशाल्लाह करेंगे। लेकिन अभी नमाज के अंदर दूसरी चीज क्या है? जिस्म पर, कपड़ों पर, नमाज की जगह पर कोई नजासत नहीं होनी चाहिए। याद करिए अभी कभी, जिस्म पर, कपड़ों पर और नमाज की जगह पर कोई नजासत नहीं होनी चाहिए। तीसरी शर्त नमाज की वो है अत्तहारतु मिनल हदस, यानी कि बड़ी नापाकी और छोटी नापाकी दोनों नहीं होना चाहिए। बड़ी नापाकी जैसे मिसाल के तौर पर मनी खारिज होने से या मियाँ बीवी के ताल्लुकात से, तब उसके लिए गुस्ल लाजिम हो जाता है। और छोटी नापाकी जैसे गैस चला गया या पेशाब पाखाना के लिए आदमी गया है या गहरी नींद में सो गया या प्राइवेट पार्ट्स को हाथ टच हो गया, तो ये सब वजह से छोटी नापाकी होती है, उसके लिए वुजू करना लाजिम है, यानी कि हालत वुजू में होना चाहिए। अगर गुस्ल करना लाजिम है तो गुस्ल करना जरूरी है। तो ये हो गई तीसरी शर्त। चौथी शर्त नमाज की सतर का ढाकना, सतर कवर्ड होना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में सूरतुल आराफ में सूरह 7 आयत नंबर 31 में फरमाया, या बनी आदम खुदू ज़ीनतकुम इंद कुल्ली मस्जिद। ए आदम की औलाद, अपनी खूबसूरती को इख्तियार करो नमाज के वक्त पर,
इंदा कुल्ली मस्जिद से तफसीर में आता है कि इससे मुराद है नमाज के वक्त पर, यानी कि सतर कवर्ड होना चाहिए। अब सतर की कुछ डिटेल देख लेते हैं। मर्दों के लिए सतर क्या है? हकीकत यह है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा बैन सुर्रती व रुकबती औराह, जो नाफ और घुटने के दरमियान में है वो है औराह, यानी कि वो ढाकने की जगह है, सतर है जिसको कवर करना होगा। और मुस्तदरक हाकिम में हदीस है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गत्ती फखिदक फइन्नल फखिदा औरा, कि अपने थाइस को, रान को कवर करो, क्योंकि ये रान भी जो है, थाइस जो होते हैं वो भी औरा है, यानी जो थाइस का रीजन है वो भी सतर है, उसको भी कवर करना चाहिए। यानी नाफ से घुटना आ गया, ये है नॉर्मल सतर, नमाज की बात नहीं हो रही है। नॉर्मल सतर जो किसी के भी सामने, इतना कवर तो एक मर्द को कम से कम होना ही चाहिए बराबर से, यानी कपड़े लिबास ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए, बहुत तंग नहीं होना चाहिए, वो सारी शर्तों के साथ। लेकिन नमाज के अंदर एक और एडिशनल शर्त मिलती है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युसल्लियन्ना अहदुकुम फी सौबिल वाहिदी लैसा अला आतिक़िही मिन्हु शैउन, तुम में से कोई भी हरगिज एक ही लिबास में, ऐसे लिबास में नमाज ना पढ़े जिसमें कंधों के ऊपर कुछ नहीं आ रहा है। तो इस हदीस से हमें क्या पता चला कि कंधे भी कवर्ड होना लाजिम और जरूरी है। यह हदीस सुनन नसाई में है सही सनद के साथ। तो मेरे भाइयों, खास ख्याल रखना है कि नाफ से लेके घुटने तक और नमाज की हालत में फुल कंधे भी कवर्ड रहे, इस बात का खास ख्याल रखना है। मिसाल के तौर पे एहराम के अंदर कोई नमाज पढ़ता है तो कभी कभार लोग गफलत कर जाते हैं, कंधे कवर्ड नहीं होते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत स्ट्रिक्ट अल्फाज इस ताल्लुक से मौजूद है। बहुत अफसोस की बात है कि बहुत सारे भाई जिस तरह की पैंट्स पहनते हैं, ट्राउजर्स पहनते हैं, और जिस तरह से लो पैंट्स होती हैं, और सजदे के हालत में जब जाते हैं तो जिस्म का पीछे का हिस्सा जैसे जाहिर होता है। कोई नमाज के लिए अगर लेट पहुंच जाए, लोग सजदे के हालत में हैं, तो देखकर अल्लाह मुस्तान, अल्लाह की पनाह, यानी क्या हाल होता है लोगों का। तो ये तो नमाज की शर्त है, कंडीशन है, यानी आप समझ सकते हैं इसके बगैर नमाज नहीं होती। तो ये हाल हो अगर, तो क्या हाल होगा नमाज का? नमाजें क्या कबूल हो रही होगी? तो हमें इस बात के ताल्लुक से डरना चाहिए। ये फैशन की जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैशन को फॉलो करें जो कभी आउटडेटेड नहीं होती। अपने सतर को बराबर से कवर करें। कवर करने में ट्रांसपेरेंट कपड़े नहीं होनी चाहिए, कवर करने के अंदर टाइट और तंग कपड़े नहीं होना चाहिए। देखिए, एक होता है शेप, बॉडी का शेप तो दिखाई देगा, लेकिन एक होता है कर्व्स, बॉडी के कर्व्स नहीं दिखने चाहिए। इस बात का खास ख्याल रखें। आइए औरतों की बात करते हैं। बहनों के मुतालिक हम देखते हैं, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सुनन अबू दाऊद में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युक़बलुल्लाहु सलाता हाइदिन इल्ला बिखिमारिन, अल्लाह ताला कोई भी हाइजा औरत की नमाज को नहीं कबूल करता। मतलब हाइजा औरत से मुराद क्या है? हैज की हालत में जो है वो औरत की बात नहीं हो रही है। हैज की उम्र तक पहुंच गई जो औरत, उसकी नमाज को अल्लाह कबूल नहीं करता सिवाय ये इल्ला बिखिमारिन, मतलब सिवाय ये कि चादर के साथ, खिमार के साथ। तो यानी उसकी चादर होना लाजिम और जरूरी है, कंपलसरी है। तो पूरी तरह से बाल कवर्ड हो, जिस्म के ऊपर भी चादर आ रही हो, इसका खास ख्याल रखना चाहिए। और जो बातें हमने कही कि जिस्म पर जो कपड़े हैं वो टाइट नहीं होनी चाहिए, तंग नहीं होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट नहीं होने चाहिए, उससे नमाज नहीं होती। क्या औरतों को नमाज के अंदर बुरखा पहनना जरूरी है? तो नहीं, बुरखा पहनना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर घर के बाहर कहीं पर वो नमाज पढ़ रही हैं तो वहां पे बुरखा होगा, उसका हालत बुरखे के साथ में वो नमाज पढ़ेंगी इंशाल्लाह। कहीं पर नामहरम मर्द हो तो चेहरा भी उनका कवर्ड होगा, तो ये बात तो अलग है। क्या औरतें दस्ताने पहनेंगी? उनकी मर्जी है, नमाज के अंदर दस्ताने पहनना लाजिम नहीं है। क्या वो मोजे पहनेंगी या ऊपर का लिबास लंबा होना जरूरी जिससे उसके पांव कवर्ड हो जाएं? क्या ये जरूरी है? इस बारे में उलमा में इख्तलाफ है। बाज़ उलमा ये कहते हैं कि नमाज के अंदर भी पांव कवर्ड होने चाहिए, बाज़ उलमा कहते हैं कि नहीं। दोनों के दलाइल अगर हम देखते हैं तो जो उलमा ये दलाइल देते हैं वो खास उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा की हदीस, जिसके अंदर घर से बाहर जाने के मुतालिक उन्होंने सवाल पूछा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ताल्लुक से रहनुमाई की थी कि उनका लिबास, जो ऊपर का लिबास है, वो लंबा होना चाहिए जिससे कि उनके पांव भी कवर्ड हो जाएं। तो वो जो बात हो रही है वो बाहर के ताल्लुक से है। उसी चीज से दलील लेते हुए बाज़ उलमा इकराम ने नमाज के लिए भी यही बात बताई है। और दूसरी तरफ जो उलमा है वो कहते हैं कि जिस तरह से खिमार के ताल्लुक से वाज़ेह हदीस आती है कि नमाज कबूल नहीं होती इल्ला बि खिमारिन, वैसी कोई हदीस, वैसी कोई दलील मौज़ों के ताल्लुक से क्योंकि नहीं मिलती, इस वजह से लाजिम नहीं कह सकते। आप अपने तौर पर तहकीक करिए, जो सही बात है वही हम सबको फॉलो करना चाहिए। पांचवी शर्त, किबला रुख होना, किबले की तरफ रुख होना। किबला रुख होने के ताल्लुक से मेरे भाई मेरी बहनें, हम देखते हैं कि मक्का की तरफ हम जो रुख करते हैं, मस्जिद हरम की तरफ हम जो रुख करते हैं, सूरह बकरा की आयत है सूरह 2
आयत नंबर 144, फवल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम, तो अपने चेहरे को कर दो मस्जिद हराम की तरफ। तो मस्जिद हराम की तरफ रुख करने हमें कहा गया, मस्जिद हराम है उसकी तरफ। लेकिन अगर कोई मस्जिद हराम के अंदर हो तो वो किस तरफ रुख करेगा? वो काबे की तरफ रुख करेगा। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फवज्जिहा नहवल काबा, काबे की तरफ रुख कर दो। तो अगर बाहर हैं तो मस्जिद हराम की तरफ रुख करेंगे, और अगर अंदर हैं मस्जिद हराम के तो काबे की तरफ रुख करेंगे। अब कई लोग ये समझते हैं कि वेस्ट की तरफ, जैसे इंडिया से ये तरफ से जो किबला है मगरिब वेस्ट की तरफ होता है, लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए कि जो काबे के वेस्ट पर है उनके लिए किबला मशरिक यानी ईस्ट की तरफ होता है। एक बार हज के सफर में मेरे साथ हुआ था कि कहीं पर रुके तो लोगों ने कहा किबला किस तरफ है, तो इंडिया के जो लोग थे उनका ये कहना था काबा तो सिर्फ वेस्ट की तरफ होता है। लेकिन यह भी तो देखना होगा, अगर आप काबे के वेस्ट पर हो, काबे से मगरिब की तरफ जा चुके हो, तो आपको मशरिक की तरफ, ईस्ट की तरफ जाना होगा। तो यह बात भी इंपॉर्टेंट है। यह हो गया पॉइंट नंबर 5। छठी और आखिरी शर्त, और वो है नियत। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नियतों पर होता है। तो अगर नमाज में नियत नमाज की है तो ही तो नमाज होगी। मान लो कोई छोटा सा बच्चा है जो खेल कूद में बस वही किया जा रहा है, उसकी नीयत अगर नहीं है नमाज की, तो क्या नमाज होगी? नहीं होगी। वैसे ही अगर कोई बड़ा भी कर ले, वही सेम चीज कर रहा है, लेकिन उसकी नीयत नहीं थी नमाज की, तो क्या वो नमाज हुई? वो नमाज नहीं हुई। जैसे मैं आपको एक मिसाल देता हूं। एक सवाल यह आता है कि मान लो कि कोई बारिश में पूरा गीला हो गया, या मान लो स्विमिंग पूल के अंदर गिर गया, तो क्या उसका गुस्ल हो गया? समझो उसके मुंह में नाक में पानी चला गया, क्या उसका गुस्ल हो गया? क्या उसका वुजू हो गया? तो जवाब ये नहीं हुआ, अगर नीयत नहीं थी तो। और अगर नीयत है तो वुजू और गुस्ल दोनों हो सकता है। अगर सारे जिस्म के आज़ा जो गुस्ल में धुलना चाहिए धुल चुके हैं तो गुस्ल हो जाएगा। नियत पर आमाल का दारो मदार है। तो ये हो गया पॉइंट नंबर 6। अब यहां पे एक सवाल है, बाज लोग क्या करते हैं, नियत जुबान से पढ़ते हैं, यानी नमाज से पहले पूरी नियत जुबान से कहते हैं कि मैं नियत करता हूं 4 रकात फर्ज की वास्ते अल्लाह के, मुंह मेरा काबे शरीफ की तरफ, और अगर इमाम के पीछे हो तो कहेंगे इमाम के पीछे। लेकिन सही बात इस बारे में यह है कि प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं सिखाया। उनकी हर छोटी से छोटी तालीम हमें मिलती है, छोटी से छोटी बात हमें मिलती है, लेकिन कहीं भी यह नहीं मिलता कि नमाज में हमें नियत को इस तरह से नमाज से पहले पढ़ना है अपनी जुबान से। और मेरे भाई मेरी बहनें, एक बात हमेशा याद रखिए कि इबादात में कायदा यह है कि जो चीज़ कुरान और हदीस में आ गई वो फाइनल है। हम उसके बाद उसके ऊपर कोई नई चीज़ इजाफा बिल्कुल नहीं कर सकते, ऐड नहीं कर सकते, हमें इसकी इजाजत बिल्कुल भी नहीं है। तो जहां पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम रुक गए, हमारे कदम भी उसके पीछे रुक जाएंगे। अगर हम आगे बढ़ेंगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दलाला है ये, कुल्लु बिदअतिन दलाला, हर बिदअत गुमराही है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इस दीन में कोई ऐसी चीज लाएगा जो साबित हिस्से में से नहीं है, वो चीज रद्द हो जाएगी, रिजेक्ट हो जाएगी। तो ये दीन और इबादत की बात है। इबादत के अंदर क्या हम अपनी तरफ से कोई चीज निकाल सकते हैं? तो नहीं निकाल सकते। आप देखोगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, सहाबा इकराम ने ये चीज नहीं की, ताबईन ने नहीं की, चारों इमामों से साबित नहीं है। लेकिन फिर भी आज माशरे में अक्सर लोग पूरी नियत जुबान से पढ़ते हैं। हम उन्हें कहते हैं आप अपनी नियत दिल में करो, और वो दिल की नियत अल्लाह ताला बखूबी जानता है। हम लोगों के दिलों की नियतों को नहीं जानते, लेकिन अल्लाह लोगों के दिलों के राजों को जानने वाला है। अल्लाह नियतों को जानता है कि इनकी नियत इशा की है, ये फजर नहीं पढ़ रहे हैं अभी, अल्लाह ताला को बिल्कुल पता है। और आपकी जब नियत इशा की है वो आपकी इशा की ही नमाज शुमार होगी। तो नमाज पढ़ने में नियत दिल में रखें, फर्ज है, सुन्नत है, जो भी नियत है आपकी दिल में है। और आप खुद सोचो, अगर कहना है तो फिर कहने में जिस तरह से लोग कह रहे हैं मैं इमाम के पीछे हूं, शायद उनकी नियत यह है कि इमाम के पीछे हैं तो सवाब ज्यादा मिलता है, तो वो बता रहे हैं इमाम के पीछे हूं। लेकिन अल्लाह ताला जानते हैं इमाम के पीछे हो आप, अल्लाह ताला बताने की कोई जरूरत नहीं है। अगर ये बताना है फिर तो शायद कोई ये भी कहेगा कि मैं राइट साइड पे हूं, इमाम साहब के राइट साइड पे हूं, मैं सफ के अंदर राइट साइड से तीसरा आदमी हूं, मेरे लेफ्ट पे ये है, राइट पे ये है, ये भी सब बातें आ सकती है। तो सही बात तो ये है, ये नियत पढ़ना हमें नहीं मिलता। ये 6 में से जैसे आप चार्ट में देख सकते हैं 2 चीजें हैं जो घड़ी जैसी दिख रही है, 2 चीजें घड़ी जैसी दिख रही है। एक तो क्या है, टाइम, एक चीज क्या है, कंपस। कंपस क्या है? कंपस होता है डायरेक्शन के लिए, किबले का रुख देखने के लिए। तो ये 2 को एक साथ में याद कर लीजिए, ये 2 हो गई एक साथ में जो टाइम के जैसी दिख रही है। 3 चीजें आप ये देखिए कि जब हम नजासत का चेक कर रहे हैं बाहर, फिर तहारत का चेक कर रहे हैं अंदर, नापाकी नहीं होनी चाहिए,
اور پھر ہم سطر کا چیک کر رہے ہیں، جسم پر یہ 3 کنیکٹڈ ہے، اور آخری نیت کو الگ سے یاد کر لیتے ہیں 6 کے 6 امید کرتا ہوں کہ آپ کو یاد ہو گئی ہوں گی۔ اب ہم تیار ہے نماز شروع کرنے کے لیے، لیکن رکیے، نماز شروع کرنے سے پہلے کچھ باتوں کو ضرور چیک کر لیں تاکہ نماز کے اندر خشوع بہتر رہے۔ سب سے پہلے یہ بتاؤ کہ اگر آپ کو ٹوائلٹ جانا ہے، پیشاب یا پاخانہ کے لیے جانا ہے، اور جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے اقامت ہو چکی ہے، نماز بس کھڑی ہونے والی ہے، تو پہلے کیا کریں گے؟ پہلے نماز پڑھنے جائیں گے یا پہلے ٹوائلٹ جائیں گے؟ اس کا صحیح جواب یہ ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اراد احدکم ان یذهب الخلاء، اگر تم میں سے کسی کا ارادہ ہے، وہ چاہتا ہے کہ ٹوائلٹ جائے، وقامت الصلاۃ فلیبدأ بالخلاء، اور نماز کھڑی ہو گئی ہو تو پہلے وہ ٹوائلٹ جائے۔ مطلب اگر آپ کو ٹوائلٹ جانا ہے، آپ جائیے پہلے وہاں، پیشاب پاخانہ کے لیے جائیے، فریش ہو جائیے، فریش ہو کر آؤ، پھر نماز پڑھو۔ اس سے خشوع بھی بہتر ہوتا ہے اور نماز کے لیے لازم بھی ہے۔ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ بحضرۃ الطعام، نماز نہیں ہوتی جب کھانا پروس دیا گیا ہے، کھانا موجود ہے، حاضر ہے، اور تبھی اقامت ہو گئی، تب اس کا دھیان ہو سکتا ہے کہاں جائے گا؟ ہو سکتا ہے کہ اس کا دھیان جائے گا کھانے کی طرف، کہ آج کھانے میں کیا ٹیسٹ ہوگا، ہو سکتا ہے منہ میں پانی آنا شروع ہو جائے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ بحضرۃ الطعام، نماز نہیں ہوتی جب کھانا پروس دیا گیا ہو، ولا ہوا یدافعہ الاخبثان، اور نماز نہیں ہوتی جب کسی کو پیشاب یا پاخانہ کے لیے جانا ہے۔ تو اگر وہاں جانا ہے، باتھ روم جانا ہے، تو اس وقت پر نماز پڑھو گے تو نماز ہوتی ہی نہیں ہے۔ تو یہ بات کو ہم سب یاد رکھیں گے، یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے۔ اس سے ہمیں 2 باتیں مل چکی ہیں۔ فرسٹ، اگر آپ کو باتھ روم میں جانا ہے تو پہلے وہاں جائیے، فریش ہو جائیے، پھر نماز پڑھیے۔ دوسرا، اگر کھانا پروس دیا گیا ہے تو پہلے کھانا کھا لو اچھے سے، پھر نماز پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ لیکن ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ اگر ایسے روز ہو رہا ہے تو ہم اسے کہیں گے ذرا رکو، کھانے کا ٹائم چینج کر دو، دھیان دو۔ کبھی ایک بار ہو گیا بات تھی، یہ الگ بات ہے کہ 10 بار بھی ہو گیا اور کھانا پروس دیا گیا ہے تو کھانا ہی کھائیں گے پہلے۔ لیکن روز روز ہو رہا ہے، نماز آپ کی مس ہو رہی ہے، رکعتیں مس ہو رہی ہے، تو کیا یہ صحیح ہے؟ آپ خود سوچئے، نماز کے ٹائم کے حساب سے آپ اپنے کھانے کا ٹائم کو چینج کر دیجئے، ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ اسی طرح کچھ تو ایک آئیڈیا لگے کہ مجھے ٹوائلٹ جانا ہے، مجھے اتنا وقت لگتا ہے، باتھ روم میں لائن لگی ہوتی ہے، تو اس حساب سے تھوڑا ایڈوانس میں سٹارٹ کریے انشاءاللہ۔ یہ حدیث بالکل اپنی جگہ پر ہے، اگر ٹوائلٹ جانا ہے تو پہلے آپ ٹوائلٹ ہی جائیں گے، لیکن روز روز مطلب ہمیشہ نماز کے ٹائم پہ آپ ٹوائلٹ میں ہو تو ایسے بھی تو نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہو گئے 2 پوائنٹس۔ تیسرا پوائنٹ، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصلوا خلف النائم ولا المتحدث، کسی سوئے ہوئے شخص کے پیچھے نماز مت پڑھو، اور 2 بات کرتے ہوئے لوگوں کے پیچھے نماز مت پڑھو۔ مطلب کیا ہے معاملہ کہ 2 لوگ بات کر رہے ہیں، پیچھے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کا بھی دھیان نماز میں ان کی باتوں کی طرف جائے گا، اور نماز میں اگر کہیں پہ ڈسٹربنسز ہیں تو وہ ڈسٹربنسز کی وجہ سے آپ کا دھیان بھٹک سکتا ہے، نماز میں خشوع ڈسٹرب ہو سکتا ہے، تو یہ بات کا بھی خیال رکھیں۔ اور کوئی سویا ہوا شخص ہے، کبھی نیند میں کچھ کرے جس سے نماز ڈسٹرب ہو جائے تو اسے بھی اوائڈ کریے۔ یہ بات الگ ہے کہ کسی گھر میں جگہ ہی بالکل نہیں ہے تو پھر تو مجبوری ہے، تو وہاں پر نماز پڑھ لیں گے، لیکن جتنا ہو سکے کم سے کم اوائڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔ پوائنٹ نمبر 4، سوترا۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصلی الا الی السوترا، کہ نماز مت پڑھو سوائے سوترے کی طرف، ایک آڑ کی طرف، کوئی آڑ ہونی چاہیے۔ مطلب ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو ایسے کھلا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، کوئی آڑ ہونی چاہیے، کوئی بیریئر ہونا چاہیے، کوئی سوترا ہونا چاہیے۔ جیسے مثال کے طور پر کوئی دیوار ہو، کوئی پارٹیشن ہو، کوئی چیز ہو۔ بہت ساری مسجدوں میں اس ٹائپ کے سوترا، بیریئر، پارٹیشن کچھ ہوتا ہے جو نماز میں ہمیں سامنے رکھ دینا چاہیے، کوئی بھی آڑ ہو، اور وہ آڑ رکھنا چاہیے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے کوئی اگر سامنے سے گزرتا ہے تو ہماری نماز نہیں ٹوٹے گی، نہ ڈسٹرب بھی نہیں ہوگی۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا وضع احدکم بین یدیہ مثل موخرۃ الرحل، اگر تم میں سے کسی نے اپنے سامنے کوئی ایسی چیز رکھا، موخرۃ الرحل۔ موخرۃ الرحل کسے کہتے ہیں؟ اونٹ کے اوپر جو سیڈل رکھتے ہیں، کجاوا شاید کہتے ہیں، اور اس کے اندر جو پیچھے کی طرف ایک، جیسے کار کے اندر پیچھے سیٹ ہوتی ہے تو ایسے ایک ٹائپ کا بیک ریسٹ ہوتا ہے، تو اس کی ہائٹ کتنی ہوتی ہے؟ تقریباً 1 ہاتھ ہوتی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر اتنا بھی کچھ ہے تمہارے سامنے اور کوئی سامنے سے گزرے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی فکر کی بات نہیں، ولا یبالی من مر وراء ذالک، تو اسے فکر نہیں کرنا چاہیے اس کے سامنے سے کون گزرتا ہے۔ اچھا یہ بات بھی بتا دوں کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں جیسے کوئی لائن بنا دو یہ بھی سوترا ہے، لائن نہیں ہے،
کوئی سمجھتا ہے کہ بھئی مسلح ایک رکھا ہوا ہے چھوٹا وہ سوترا ہے، نہیں، تھوڑا تو اس کی ہائٹ ہونی چاہیے، جیسے اس حدیث سے علماء کرام نے کہا ہے کہ کم سے کم 1 ہاتھ تقریباً ہونا چاہیے وہ بیریئر، کیونکہ حدیث کے الفاظ کیا ہے کہ اگر اتنا بھی ہے تو فکر مت کرو، سامنے سے کوئی گزرے اس کے آگے سے تو تمہیں فکر نہیں کرنی چاہیے۔ سوترا رکھنا واجب ہے یا مستحب ہے، اس تعلق سے علماء کرام میں اختلاف ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں واجب ہے یہی حدیثوں کو دیکھ کر، لیکن جو لوگ کہتے ہیں مستحب ہے ان کی یہ حدیث دلیل ہے جو مسند بزار میں ہے، حدیث صحیح سند سے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں اتیت انا والفضل علی عاتن، میں اور فضل بن عباس ہم آئے علی عاتن، ایک سواری کے اوپر تھے ہم، فمررنا بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعرفہ، اور ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے گزرے عرفات کے میدان میں، وہو یصلی المکتوبہ، اور وہ فرض نماز پڑھ رہے تھے، لیس شیء یسترہ یحول بیننا وبینہ، کوئی بھی ایسی چیز نہیں تھی آڑ کے طور پر جو ہمارے ان کے درمیان میں تھی، یعنی کہ صحابی کے بیان کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی موقع پر ایسے بھی دیکھا گیا کہ سوترے کے بغیر نماز پڑھ رہے تھے۔ اس بات کو دلیل بنا کر بعض علماء کرام کہتے ہیں کہ سوترا ہو تو بہتر ہے، کیونکہ حدیث تو ہے موجود اس تعلق سے، لیکن اگر کبھی نہیں بھی ہے تو بھی نماز ہو جائے گی، نماز پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن بہتر کیا ہے کہ آپ جب نماز پڑھنے کھڑے ہو رہے ہیں تو کوئی نہ کوئی آڑ، کوئی بیریئر رکھ کر پھر نماز پڑھیں۔ مان لیجئے روم میں کوئی نہیں ہے تو لوگ کہتے ہیں ابھی کیا ضرورت ہے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شیاطین بھی ہو سکتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی حکمت کیا ہے وہ ہم نہیں جانتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ جب لوگ ہو تو ہی، تو ہمیں عام حدیث بھی ملتی ہے، آپ یہ حدیث دیکھ رہے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصلی الا الی السوترا، کہ نماز مت پڑھو سوائے سوترے کی طرف، تو آڑ کی اہمیت ہمیں یہاں پتہ چل رہی ہے۔ یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر 4۔ پوائنٹ نمبر 5، چلو نماز ابھی شروع ہونے والی ہے، ذہن میں سے سب کام کو سائیڈ کر دیجئے، سب کام پہ تھوڑے ٹائم کا پاز بٹن دبا دیجئے، اب پوری طرح سے اپنے آپ کو فارغ کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ابن آدم، کہ اللہ کہتا ہے اے آدم کی اولاد، تفرغ لی عبادتی، اپنے آپ کو فارغ کر میری عبادت کے لیے۔ فارغ کیسے ہوتے ہیں؟ کام چھوڑ دیے فارغ ہو گئے جسمی طور پر، کام ذہن میں بھی چھوڑ دیے تو فارغ ہو گئے ذہنی طور پر، تو جسمی طور پر بھی فارغ ہونا ہے، ذہنی طور پر بھی فارغ ہونا ہے۔ اگر ہم اپنے آپ کو فارغ کریں گے تو کیا ملے گا، کیا آپ کو پتہ ہے؟ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کہتا ہے، حدیث قدسی ہے، املا قلبک غنن، میں تیرے دل کو مالداری سے بھر دوں گا، واملا یدیک رزقا، اور تیرے ہاتھوں کو رزق سے بھر دوں گا۔ رزق کیا ہوتا ہے؟ صرف پیسے نہیں ہوتے، یہ صحت بھی رزق ہوتی ہے، اچھے حالات، ماحول ملنا، یہ بھی رزق ہوتا ہے۔ ہر طرح کے رزق، دنیا کا رزق، آخرت کا رزق، ہر طرح کے رزق سے اللہ تعالیٰ ہمارے ہاتھوں کو بھر دے گا اگر ہم اپنے دل و دماغ کو فارغ کر دیں گے اللہ کی عبادت کے لیے۔ تو چلو وقت آ گیا نماز کا، نماز کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، اب بریک لگاؤ، اب سٹاپ کرو، سب کام فل سٹاپ، اب نماز کا وقت ہے۔ چلو تھوڑی دیر، یہ نماز تھوڑی دیر کی ہے، 24 گھنٹے نماز نہیں پڑھنی ہے، گھنٹوں گھنٹوں کی نہیں ہے، تھوڑی دیر کی نماز ہے، اب روک دو، سارے کام سے فارغ کر دو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے۔ اور اگر ایسا نہیں کریں گے تو پھر کیا دیا گیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے یا ابن آدم لا تبعد منی، اے آدم کی اولاد اپنے آپ کو مجھ سے دور مت کرنا، املا قلبک فقرن، اگر ایسا کرو گے، عبادت نہیں کرو گے، فارغ نہیں کرو گے، اپنے آپ کو دور کرو گے، اور آ کر بھی دور کرو گے، آئے ہوئے ہو لیکن دور ہو اللہ سے، ذہن و دماغ ابھی بھی کام کی پلاننگ کر رہا ہے، اب ذہن و دماغ اپنے ہی کام میں، سٹڈیز میں، جاب میں، سروس میں، گھر کے کام میں سب لگا ہوا ہے، دماغ بزی ہے، فارغ نہیں ہے، اللہ سے دور ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے کہا یا ابن آدم، اے آدم کی اولاد، لا تبعد منی فاملا قلبک فقرا، میں تیرے دل کو فقیری سے بھر دوں گا، فقیری سے بھر دے گا اللہ تعالیٰ، واملا یدیک شغلا، اور تیرے ہاتھوں کو کام سے بھر دوں گا، مطلب ہاتھ کام سے بھرے ہوئے ہی رہیں گے۔ کئی بار ہوتا ہے نا، ہم لوگ کام کر رہے ہیں، ختم نہیں ہو رہا ہے، کام پہ کام آئے جا رہے، کام پہ کام آئے جا رہے، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کوئی کام کیے بغیر ہی ختم ہو جاتا ہے، دل میں اطمینان ہوتا ہے، اصل چیز کے لیے وقت ہوتا ہے زندگی میں، اصل اہم چیزیں زندگی میں پوری کر پاتا ہے انسان۔ تو میرے بھائی امی بہنیں، اس حدیث میں ایک بہت اہم تاکید ہے ہم سب کے لیے، تو نماز سے پہلے یہ 5واں پوائنٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اپنے آپ کو فارغ کر دو نماز کے لیے۔ پوائنٹ نمبر 6، یہ احساس دل میں لانا ہے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ حدیث ہے صحیح بخاری میں، الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ، احسان یہ ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی عبادت اس طرح سے کریں گویا کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے مومنین، مسلمان دیدار کریں گے اللہ تعالیٰ کا، اور جنتیوں کے لیے جو نعمتیں ہوگی وہ نعمتوں میں سے سب سے اعلیٰ اور سب سے بڑی نعمت ہوگی اللہ تعالیٰ کا دیدار۔ اب سوچو
کہ وہ دیدار کرنے کے بعد دل کا کیا حال ہوگا. دیدار کرنے پر دل کا کیا حال ہوگا. اوہ سبحان اللہ, کیا حال ہوگا دل کا. یہ انسان جس کی عبادت کرتا تھا, جو آسمان اور زمین کائنات کا بنانے والا ہے, اس کا دیدار کرنے موقع ملے, اس کے بعد دل کا کیا حال ہوگا. تو یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ سوچو اللہ تعالیٰ کیسے دکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو تو کوئی سوچ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا, لیس کمثلہ شیء, اس کے بمثل تو کوئی ہے ہی نہیں. یہاں بات یہ ہو رہی ہے کہ کأنک تراہ, جیسے کہ تم گویا کہ اللہ کو دیکھ رہے ہو. مطلب یہ ہے کہ جو دل کا حال ہوگا تب دیکھنے پر ایک مومن کا, تب جو حال ہوگا وہ حال لے آؤ. اب وہ حال اب لے آؤ, دل کا ویسا حال لے آؤ. تو یہ ہے احسان. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ, اور اگر یہ نہیں سوچ سکتے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, یہ احساس اس درجے تک تم نہیں پہنچ پا رہے ہو, کیونکہ حقیقت میں مشکل درجہ ہے. آدمی وہ احساس دل میں لا کر وہ احساس کے ساتھ اللہ کی عبادت کرے, یہ ایک مشکل بات ہے. فَإِنَّهُ يَرَاكَ, تو کم سے کم اتنا سوچ لو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, کم سے کم اتنا سوچ لو. تو میرے بھائی میری بہنیں جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ فیلنگ لانی چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. ایسا نہیں کہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, ایسا نہیں کہ میں پڑھ رہا ہوں نماز کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. یہ فیلنگ لانی چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اور آخری 7واں پوائنٹ, کہ نماز کے لیے جب کھڑے ہوں تو یہ سوچ کے پڑھنا ہے جیسے کہ آخری نماز پڑھ رہے ہیں, زندگی کی لاسٹ نماز پڑھ رہے ہیں. کیونکہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہمیں, سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے حسن سند سے, اذا قمت فی صلاتک, جب اپنی نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ, فصلی صلاۃ مودین, تو الوداعی نماز پڑھو. الوداعی نماز یعنی لاسٹ نماز. یہ سوچ کر پڑھنا ہے یہ نماز میری آخری نماز ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذکر الموت فی صلاتک, اپنی موت کو یاد کرو اپنی نماز میں, موت کو یاد کرو. اور ہمارے معاشرے میں عام طور پر لوگ موت کی یاد سے بہت دور بھاگتے ہیں. کوئی اگر یاد کر لے, کوئی جوان آدمی کہے موت کا نام ہی لے لے, تو کہے ارے مرے تمہارے دشمن, موت کا نام کیوں لے رہے ہو. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے اذکر الموت فی صلاتک, نماز میں اپنی موت کو یاد کرو خاص. فإن الرجل اذا ذکر الموت فی صلاته, کیونکہ ایک شخص جب موت کو یاد کرتا ہے اپنی نماز میں, لحری ان یحسن صلاته, تو وہ بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ وہ اچھی نماز پڑھے, اچھے سے نماز پڑھے. وَصَلِّ صَلَاةَ رَجُلٍ لَا يَظُنُّ أَنَّهُ يُصَلِّ صَلَاةً غَيْرَهَا, اور ایک ایسے شخص کی نماز پڑھتا ہے جو یہ سوچتا ہے اس کے بعد میں کوئی اور نماز نہیں پڑھنے والا ہوں. مطلب کوئی نہ کوئی نماز تو آخری نماز ہوگی, کوئی نہ کوئی نماز تو آخری ہوگی نا, کبھی نہ کبھی تو جانا ہی ہے نا دنیا سے. کوئی نہ کوئی نماز ہوگی کہ اس کے بعد کوئی اور نماز نہیں ہونے والی, اس کے بعد ہم پہ نماز پڑھی جائے گی. اب ہر نماز یہ سوچ کے پڑھنا ہے کہ لاسٹ نماز ہے. ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو. سوچو اگر کوئی آپ کے سر پر گن رکھ دے اور کہے کوئی آخری خواہش ہے, اور اگر آپ کہو کہ مجھے 2 رکعت نماز پڑھنا ہے, اور وہ 2 رکعت نماز پڑھوں گے کہ اللہ کے پاس جا رہے ہو, آپ یہ سوچ رہے ہو, اور جانے سے پہلے ابھی دل سے میں نماز پڑھ کے جاؤں ایک بار, تو وہ نماز کیسے پڑھوں گے؟ ہر نماز ویسے ہی پڑھنا ہے, کیونکہ کبھی نہ کبھی تو ہمیں جانا ہے, اور کوئی گارنٹی ایسے بھی نہیں ہے کہ اگلی نماز تک زندہ ہو. ہم میں سے کوئی بھی گارنٹی نہیں دے سکتا ہے کہ اگلی نماز تک میں ہوں, کیونکہ موت تو کبھی بھی آتی ہے. تو میرے بھائی میری بہنیں, نماز تو پڑھنی ہے, اچھی طرح سے پڑھنی ہے. نماز شروع کرنے سے پہلے دل کے حال کیا ہونا چاہیے, جسم کا حال کیا ہونا چاہیے. ہم نے اس تعلق سے چند باتیں دیکھی. اس ایپیسوڈ میں ہم نے 6 شرط دیکھے. امید کرتا ہوں کہ وہ 6 کے 6 شرط آپ کو اچھی طرح سے یاد ہوں گی. اور اس کے بعد ہم نے 7 چیزیں دیکھی کہ جو چیزوں کا ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے نماز شروع کرنے سے پہلے, کہ کہیں آپ کو پیشاب پاخانہ کے لیے جانا ہے, کہیں آپ کا کھانا پروسا گیا ہے, آپ نماز پڑھنے کھڑے ہو رہے ہو, کہیں کوئی آپ سوئے ہوئے پرسن یا بات کرتے ہوئے لوگوں کے پیچھے نماز تو نہیں پڑھ رہے ہو, نماز میں آپ نے کوئی سوترا سامنے رکھا یا نہیں رکھا, نماز میں آپ اپنے سارے کام سے چھٹی لے کر تھوڑی دیر اپنے آپ کو فارغ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں نہیں پڑھ رہے ہیں. یہ احساس کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں جیسے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں, اللہ کا دیدار کر رہے ہیں, ویسا دل کا حال ہونا چاہیے. اور اگر ویسا نہ ہو سکے تو کم سے کم اتنا سوچیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اور آخری بات یہ سوچ کر پڑھیں کہ آخری نماز ہے. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ہم تکبیر تحریمہ کہنے والے ہیں. پورا ڈیمانسٹریشن پورے سٹیپ بائی سٹیپ طریقے سے آگے بڑھے گا. آپ جڑے رہیے. نماز ایک بہت اہم عبادت ہے. بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی ہر نماز بہترین طریقے سے ادا کریں. میں آپ کو اور ابھاروں گا کہ ریویژن بھی کریں, ایگزام بھی دیں, نوٹس بھی ڈاؤن لوڈ کریں, اسٹڈی بھی کریے, ریوائز بھی کریے اور یاد بھی کریے. امید کرتا ہوں پچھلی بار والا ہوم ورک آپ نے کیا ہوگا. سورۃ الفاتحہ میں نے کہا تھا ترجمے کے ساتھ یاد کرو.
آج میں کہہ رہا ہوں اس کے بعد کی کچھ صورتیں، چھوٹی چھوٹی صورتیں، اس کا ترجمہ یاد کریں. کیوں؟ فائدہ آپ کا ہوگا، نماز میں دھیان آپ کا بہتر لگے گا. اگر آپ سمجھیں گے ہم کیا کہہ رہے ہیں تو آپ کو انشاءاللہ بہتر دھیان لگانے میں آسانی ہوگی. ملیں گے انشاءاللہ.